अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेख। आज की ब्लॉगर बैठक में मैं एक अहम मौजू नफ्सियात पर बात करना चाहता हूं। मेरी नज़र में ये एक बहुत अहम मौजू है क्योंकि इंतहाई तेज़ रफ्तार दौर में आजकल पाकिस्तान में भी देखने में आया है कि 90% से ज़ायद लोग नफ्सियाती अमराज का शिकार है, जिसमें मैं और आप भी शामिल हैं। अगर कोई कहता है कि मैं नफ्सियाती मरीज़ नहीं हूँ, वो झूठ बोलता है। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो इनमें शामिल नहीं हैं, 5-10% के करीब, बाकी तकरीबन इनमें शामिल हैं। अगर आप देखें, आप सोचें कि जो काम आप एक इंसान, आप या मैं कसरत, इन्हमाक और शौक़ से करते हैं, उसका रफ्ता रफ्ता दिमाग पर असर होना शुरू हो जाता है। वो असर कायम हो जाता है। इमेज देख लें, बार बार, यानी कि तसव्वुराती खाके, बार बार किसी इमेज को देख लें, किसी भी नौइयत का हो। फिल्म के शौकीन हजरात बार बार वो फिल्म देखें तो वो इन्हीं खाकों में, तसव्वुराती खाकों में गुम हो जाते हैं। बच्चों को देखने, कार्टून ज़्यादा देखने वाले बच्चे, उनके दिमाग पर कार्टून सवार हो जाते हैं। रात को उठते बैठते, दिन को उठते बैठते, सोते जागते, यही अक्स उनके दिमाग को खैरा किए रहते हैं। ये अक्स जो हैं कसरत से नहीं आते, कईयों को बहुत कसरत से आते हैं, मगर वो कैसे? अब आपको एक छोटी सी मिसाल में से वाज़े कर दूं। अब जो बच्चे रोज़ पढ़ाई करते हैं 6 घंटे 7 घंटे, तकरीबन ये कसरत भी पढ़ाई का अक्स है, मगर ये बच्चों के ज़हन पर अपना असर कायम नहीं कर पाती। ये बड़ा गौर करने की बात है। आप ये देखिए, एक जहां वो कार्टून देख रहे हैं, फिल्में देख रहे हैं, वो अक्स उनके ज़हन पर हावी हो जाता है कसरत से, वो अपना अक्स भी कायम कर लेता है। दूसरी जानिब वो 6-7 घंटे लगातार पढ़ाई भी करें, जो बच्चा पढ़ाई भी करता है, मगर वो हालांकि कसरत से कर रहा है, मगर वो अक्स उसके ज़हन पर कायम नहीं रहता। यानी कि इससे साबित एक चीज होती है जो बहुत अहम है कि कसरत से कोई काम करने के लिए भी शौक और इन्हमाक लाजमी चीज है। किसी चीज में भी आप शौक और इन्हमाक लाजिम कर लेंगे, लाजिम आ जाएगा, तो उसका अक्स दिमाग पर जरूर कायम होगा। इसलिए हमें रोजाना अपना जायजा लेता रहना चाहिए कि कौन सा अक्स, कौन सा इमेज, कौन सी चीज़ हमारे जहन पर हावी है, उसको हमें थोड़ा परे हटाना है। बुरी चीज़ें तो खैर बुरी चीज़ें हैं, उनका अक्स जल्दी जहन पर कायम हो जाता है बनिस्बत अच्छी चीज़ों के। अच्छी चीज़ों में शौक़ और इन्हमाक कम होता है, बुरी चीज़ों में शौक़ और इन्हमाक ज़्यादा होता है। ये इंसान की फितरती सी चीज़ है। और जिसमें शौक़ और इन्हमाक ज़्यादा हो, जैसे मैंने पहले बताया, उसका अक्स ज़हन पर कायम हो जाता है, वो बार बार आता रहता है। अब जो भी अक्स ज़हन पर कायम हो जाता है, वो इंसान के ज़हन में एक बसेरा बना लेते हैं। जैसे आम सोना ओढ़ना, बिछोना, इसी तरह ख्याल भी ज़हन में अपना बसेरा बना लेते हैं। ये कोई मनपसंद खेल भी हो सकता है, कोई पसंदीदा सरगर्मी भी हो सकती है, जैसे सोशल मीडिया है आजकल, उसकी सरगर्मियां भी हो सकती हैं। ये कोई भी चीज़ हो सकती है जो आप शौक़ और इन्हमाक से करते हैं, वो आपके ज़हन पर अपना अक्स ज़रूर कायम करेगा। और जिस सरगर्मी का अक्स छाया रहेगा, कोशिश कीजिए
اس کے وقت میں آپ کو کمی کرنی چاہیے. اسے کچھ دن کے لیے چھوڑا بھی جا سکتا ہے، یا پھر کچھ ایسے عارضی وقفہ ڈال دیا جائے کہ کسی اور سرگرمی میں مصروف ہو جایا جائے، تا وقت جب تک کہ یہ وہ عکس آپ کے ذہن سے نہ ہٹ جائے، اس کا بسیرا ختم نہ ہو جائے. تھوڑی خشک باتیں ہیں، برداشت کیجئے، مگر یہ بہت اہم ہے. اس میں ایک چیز اور ہے، بڑی اہم ہے. عام سے الفاظ میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ ڈھول کی ایک دھمک، ایک لے ہوتی ہے، جیسے بانسری کی ایک لے. مسلسل آپ ڈھول کی لے کو سنیں، اب بانسری کی لے لے لیں، اس کو سنیں تو دماغ پر ایک اثر کرنا شروع کر دیتی ہے. یہ ایک فطرتی سی بات ہے. آپ نے اس مسلسل لے کو توڑ دینا ہے. جب آپ اس مسلسل لے کو توڑیں گے تو آپ اس نفسیاتی بیماری سے باہر نکل آئیں گے. اگر آپ اس کو ڈیپلی گہرائی میں لیتے چلے جائیں گے، آپ اس میں محو ہو جائیں گے، گم ہو جائیں گے، جو آپ کے لیے نقصان دہ ہے. جیسا کہ کوئی اچھی چیز سن لینا، حمد نعت یا کوئی مثبت کلام کی ویڈیو سن لینا اور دیکھتے رہنا، پسندیدہ پڑھنے والے کی ویڈیو مسلسل سنتے رہنا، اس کا عکس بھی دماغ پر چھا سکتا ہے. مسلسل ایک ہی چیز، اچھی ہو یا بری ہو، تو اس لے کو آپ نے توڑ دینا ہے. جیسے آپ ایک چھوٹی سی آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. آپ نماز پڑھتے ہیں، نماز میں بار بار آپ کو خیال آتے ہیں. خیال کس چیز کے آتے ہیں؟ جو عکس آپ کے دماغ پر قائم رہ چکے ہیں، چھائے ہوئے ہیں، بسیرا کیے ہوئے ہیں، وہی خیال آپ کے دماغ میں بار بار آئیں گے. ان خیالات کو آپ نے، اس لے کو آپ نے توڑنا ہے، تبھی آپ کامیاب زندگی بسر کر سکتے ہیں. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اچھا عکس جو دماغ پر چھایا ہے اس کو کیوں ہٹایا جائے. اصل میں عکس کوئی بھی ہو، سوچ کوئی بھی ہو، عکس کو سوچ لے لیں آپ، اسے ہٹانا مقصود نہیں ہے، اسے پیچھے کرنا مقصود ہے، اس کی جگہ پر نئی سوچ لانا مقصود ہے. جب آپ ایک سوچ کو توڑ کر دوسری سوچ لائیں گے، دوسرا عکس لائیں گے، لا محالہ آپ اس عکس سے نکل پائیں گے. آپ کی وہ لے ٹوٹ جائے گی تو آپ کچھ نیا، کچھ مثبت سوچ سکیں گے. نہیں تو آپ جتنی گہرائی میں کسی عکس کو قائم کیے ہوئے عکس کو آپ سوچنا شروع کر دیں گے، اتنی گہرائی میں آپ پھر منفی سوچوں کے زیر اثر چلنا شروع کر دیں گے، جو نفسیاتی بیماری کی سیکنڈ یا تھرڈ سٹیج ہے. اس سے آپ کو بچنا چاہیے. دوسری بات، کوشش یہ کرنی چاہیے مہینے بعد، 2 مہینے بعد آپ اپنے آپ کو کچھ ایسے اچھے تفریح کاموں میں مصروف کر لیں جس سے آپ کے ذہن میں بیٹھے ہوئے، چھائے ہوئے عکس جنہوں نے اپنا مقام بنا لیا ہے وہ پرے ہٹ جائیں اور دماغ آپ کا خالی ہو جائے. ان میں دوسرے عکس چھا جائیں جو کہ اچھے والے ہیں، دماغ آپ کو خالی کر کے بہتر سوچ دینے والے ہیں، تاکہ آپ بہتر سوچ سکیں اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے مستقبل کے لیے. سب سے بڑی بات جو ہمارا مقصد ہونا چاہیے، آپ شاید سوچیں کہ میں مولویانی اب باتیں شروع کرنے لگا ہوں، یہ بات نہیں ہے. جو مقصد ہونا چاہیے وہ عشق کا ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے عشق کا. عشق تو نہیں خیر کہنا چاہیے، عشق تو دنیاوی لفظ ہے، محبت کا.
یعنی کہ ایک پہچان، ایک خیال اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے، شکر ادا کرنا چاہیے ہر وقت، اور ہر وقت اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے کہ یا اللہ مجھے ذہنی بیماریوں سے بچا، کیونکہ باقی بیماریوں سے ذہنی جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ انتہائی تکلیف دہ ہوتی ہیں، یہ سوچیں انتہائی خطرناک ہوتی ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شیخوں کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔